جی شہر قائد کے اندر ریلوے کی مجموعی کارکردگی کا اگر جائزہ لیا جائے تو اس وقت دیکھا جائے شیخ رشید جنہوں نے 100 روزہ جو پلان تھا عمران خان کا وزیر اعظم پاکستان کا اس کے مطابق تیز ترین وہ وزیر رہے ہیں اور ان کی کارکردگی کو اچھا سمجھا جاتا رہا ہے. لیکن اس وقت مجموعی کارکردگی دیکھا ٹرینوں کی صورتحال ابتر صورتحال ہے, اس میں پرانی بوگیوں کو کلر کر کے لگا دیا گیا اور ان کی سیٹس اتنی ہے کہ اس پر ایک شخص آرام سے سو نہیں سکتا, پریشان حال عوام. ٹرینوں کے اوقات کار کو اگر دیکھا جائے تو ابھی بھی خیبر میل کراچی پہنچی جو کہ 4 گھنٹے کی تاخیر سے, اس حوالے سے کئی ایسی ٹرینیں جو تاخیر کا شکار رہتی ہیں, ناقص انتظامات ہیں, پانی کے انتظامات نہیں ہیں, اور جو اکانومی کلاس کی جو بگیاں جو غریب عوام کو سپورٹ کرنے کی بات ہے وہ انتہائی ناقص. اس وقت شہری بھی میرے ساتھ ہیں, انہوں نے بھی سفر بھی کیا ہے, ہم اس وقت کینٹ اسٹیشن پر موجود ہیں. ان سے ہم پوچھتے ہیں جی آپ بتائیں جی ریلوے کی صورتحال پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ شیخ رشید نے تو بڑے بڑے وعدے کیے, دعوے کیے کہ میں ریلوے کو بالکل درست کر دوں گا. بس جی یہ دعووں تک ہی ہے, اور ابھی ہم آئے ہیں خیبر میل سے تو تقریباً 4 گھنٹے یہ لیٹ تھی وہاں پر جو اسٹیشن پہ جو معلومات کا جو آفس تھا انہوں نے ہمیں پہلے کہا 11 بجے آئے گی, پھر ہمیں کہا 12 بجے آئے گی, لیکن 1:30 بجے ٹرین آئی. یعنی وہاں جو عملہ بیٹھا ہوا ہے انہیں بھی معلوم نہیں ہے کہ ٹرین کس ٹائم آئے گی. تو شیخ رشید صرف دعوے نہیں کرے, عملی طور پر اس پر کام کریں. اور یہ ان کا جو 100 روزہ پلان ہے یہ انتہائی فیل ہو گیا ہے. پرانی بوگیاں لگی ہوئی ہیں, ساری خراب ہے, واش روم میں پانی نہیں آتا, سیٹیں اتنی تنگ ہیں کہ بندہ نہ بیٹھ سکتا ہے نہ لیٹ سکتا ہے. تو شیخ رشید سے عرض یہ ہے کہ وہ اپنی اس کارکردگی پر کام کریں اور اس کو بہتر بنائیں عوام کی سہولت کے لیے. جی جیسا کہ ان کا کہنا ہے کہ سیٹوں کی یہ صورتحال ہے کہ وہاں پر نہ لیٹ سکتے ہیں, بلکہ کچھ شہری تو یہ بھی کہہ رہے تھے شیخ رشید خود ان ٹرینوں میں جو پرانی اسٹینڈرڈ اے سی کی پرانی اولڈ بوگیاں بیچ میں لگائی گئیں زیادہ تر وہیں ان پر لیٹ کر وہ دکھاتے ہیں, سو کر دکھاتے ہیں. اسی طرح شہری پریشان حال ہے کہ ریلوے کے نظام کو بہتر کریں, یہ سستی سفری سہولیات کا بہترین جو ہے وہ ہمارا یہ سفر کی راہ ہے, اور یہ ادارہ ہے پاکستان کا قومی ادارہ ہے, اس کی بہتری کے لیے ہنگامی بنیادوں پر انتظامات کی ضرورت ہے. لاکھوں مسافر اس پر سفر کرتے ہیں اور یہ سفری سہولیات کا واحد سستا ترین جو ہے وہ راستہ ہے. جی